अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है मारिया मेमन और आप देख रहे हैं मारिया मेमन्स पॉडकास्ट। आज का एपिसोड मेरे दिल के बहुत करीब है और जो मेरी आज की मेहमान हैं वो रियल लाइफ हीरो है। सिर्फ हम ही नहीं कह रहे, ये वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन ने उन्हें दुनिया भर में जो 9 ग्लोबल हीरोज़ थे कोविड के दौरान उस खिताब से नवाजा है। हमारे साथ डॉक्टर सीमी जमाली मौजूद हैं। ये थी एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर जिन्ना हॉस्पिटल की, अब रिटायर हो गई हैं। कोविड का जो इनिशिएटिव था कराची में उसको उन्होंने लीड किया, लेकिन साथ साथ अपने एक पर्सनल बैटल कैंसर के साथ भी वो मुकाबला कर रही थी और ये कैसे मैनेज किया, इस पे बात करेंगे हम डॉक्टर सीमी जमाली से। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा वक्त देने के लिए। और जब आप मुस्कुरा रही इधर बैठ के, यकीन करें मुझे दिली खुशी हो रही है, क्योंकि आप जानती हैं मैं क्यों आपसे बार बार बात करना चाहती हूँ। मेरी वालदा को भी कैंसर था, शी कुड मेक इट, एंड एवरी टाइम व्हेन आई सी यू मुझे एक प्राइवेट अपनी विक्ट्री लगती है कि डॉक्टर साहिबा इज़ आउट देयर एंड डूइंग हर थिंग। मैंने आपको टेलीविज़न पे सुना, आपने टीवी पे सबके सामने बता दिया मुझे कैंसर है। ये लोग तो बड़ा सोचते हैं, उसको छुपा के रखते हैं, आपने टेलीविज़न पे ही बता दिया लोगों को है। जी बिल्कुल मारिया, मैंने इसलिए बता दिया कि मुझे कोई स्टिग्मा इसके साथ अटैच नहीं लगा। लोग इसलिए छुपाते हैं कि उनको लगता है कि स्टिग्मा लग जाएगा कि जी कैंसर हो गया और अब जो है ये किसी काबिल नहीं रहेंगे, कोई काम नहीं कर सकेंगे। और कोविड का दौर था, आई वाज द हेड ऑफ़ द इंस्टीट्यूशन, और मुझे लगता था कि किसी वक्त मुझे भी ऐसे लगा कि ये ना हो कि मैं ये काम कर ना सकूं। लेकिन फिर अल्लाह ने बड़ी मदद की, और जब मुझे फ़र्स्ट टाइम पता चला था तो उस वक्त एक प्लेन क्रैश हुआ था कराची में, मलीर के इलाके में। उस रात को आई हैड अ सीवियर एब्डोमिनल पेन, और मैं जब वहाँ पर आफ्टर वी हैड गॉट ओवर विद द डेड बॉडीज़ और प्लेन क्रैश के जो लोग थे, इतना अफरा तफरी थी हॉस्पिटल के अंदर, हमारे सेक्रेटरी मिनिस्टर सब बैठे हुए थे वहाँ पे, तो मैं कुछ बोल नहीं सकी कि मुझे कितनी तकलीफ़ हो रही थी उस वक्त। पर फिर मुझे पेट में इतना दर्द हुआ कि मैं अपने सीटी स्कैन डिपार्टमेंट में रात को चल के आई वॉकड फ्रॉम बिहाइंड द कैजुअल्टी टू द डिपार्टमेंट, और मैंने सीटी स्कैन कराया जिसमें एक डिस्कवरी हुई कि मुझे कोई आईएलएस जैसी चीज़ हो रही है। तो नेक्स्ट डे आई वाज सीन बाय वेरी प्रोफेशनल पर्सन, सर्जन। मैं अपने अस्पताल में इसलिए नहीं दिखाना चाहती थी कि मुझे लगता था कि मेरे सबऑर्डिनेट्स हैं, थोड़ी सी प्राइवेसी जो है उसमें यहाँ पर होती है इंसान की। तो मैंने सोचा कि पहले मैं और एकदम से बात निकल जाती है, तो मैंने सोचा कि मैं जो सर्जन को मैं बड़ा ट्रस्ट करती थी, एंड ही इज़ वन ऑफ द बेस्ट सर्जन्स हियर, तो उन्होंने मुझे देखा और उन्होंने मुझे एडमिट भी कर लिया, और फिर अगले कुछ दिनों के अंदर 3 दिन के अंदर मेरी सर्जरी हो गई। उस वक्त मेरे साथ एक और बैटल हो रहा था, सिर्फ यही नहीं था कि मुझे कैंसर डायग्नोज हो गया और 3-4 दिन के अंदर अंदर एवरीथिंग वाज डन एंड सेड, और माय हस्बैंड वाज सफरिंग फ्रॉम वेरी सिवियर कोविड, और वो कोविड नया आया था उस वक़्त पाकिस्तान में। लोगों को इतना आइडिया नहीं था कि किस तरह कोविड को मैनेज करना है, कैसे ट्रीट करना है, एंड ही वाज आल्सो एडमिटेड इन अ हॉस्पिटल, एंड हियर इट वाज टच एंड गो फॉर हिम। तो मैं उस स्ट्रेस में थी और मैं डिली डैली कर रही थी कि मैं सर्जरी ना कराऊं अभी, लेकिन फिर वो इतना सिवियर फैसला कौन घड़ी थी, और वो बिल्कुल आई हैड टू मेक दैट डिसीजन, एंड आई स्पोक टू हिम एंड आई स्पोक टू माई सिस्टर्स एंड माई फ्रेंड्स। ख़ास तौर पे मेरी एक फ्रेंड जो थी, जो मेरे दिल के बहुत करीब हैं, तस्नीम, उन्होंने मुझे कहा कि आई हैव टू गो अहेड विथ इट, एंड देयर वाज नो वेटिंग बिकॉज देयर वाज I had no chance. So मैंने फिर I went through that surgery and my surgeon looked after me. कोई फैमिली मेम्बर कोविड में आपके पास आ नहीं सकता था, और मेरे पास कोई इतने फैमिली मेम्बर्स कराची में थे ही नहीं। एक तो हॉस्पिटल्स ही नहीं अलाउ करते थे, मेरी दोनों बहनें बाहर रहती थीं, और माय हस्बैंड वाज इन द हॉस्पिटल। मेरे एक बेटा जो था वो कनाडा में था, दूसरा छोटा बच्चा मेरा घर पे था, उसको मैंने घर का सरबराह बना दिया। और क्या उम्र है उसकी जो घर का सरबराह आपने बना दिया? He was 17 at 17 साल में वो घर का सरबराह, घर का हेड बन गया, एंड आई हैड टू टेल हिम कि देखो अगर कुछ हो जाए तो बाबर यू हैव टू लुक आफ्टर एवरीथिंग। डॉक्टर साहब, आई हैव टू स्टॉप हियर। यू वर हैविंग दिस कॉन्वर्जेशन अपने 17 साल के बेटे के साथ कि कुछ हो जाए तो यू हैव टू टेक केयर ऑफ। यस, आई पुट दिस थ्रू टू हिम एंड आई टोल्ड हिम कि यस यू आर द हेड ऑफ द फैमिली। आई हैड टू गिव हिम द मनी to look after the house and to make sure that if Abu comes back home,
تو یو ہیو ٹو گھر کا خرچہ وہ گھر کا, اور میں نے اس کو چیکس لکھ کے دے دیے تھے, اور میں نے کہا تھا ٹاک ٹو یور بردر فریکوینٹلی. تو میری بہنیں وہاں سے اس کے ساتھ بچے کے ساتھ کمیونیکیٹ کرتی تھیں, دونوں خالائیں کمیونیکیٹ کرتی تھیں. میری فرینڈ جو تھیں جو میرے ساتھ ساتھ رہیں اس وقت, ان کو کووڈ ہو گیا, اور پھر بڑی مشکلات ہوئی ہیں. مطلب اٹ واز ناٹ این ایزی تھنگ, اور اٹس لائک جو آپ کو جب یہ پتہ چلتا ہے کہ او یو آر سفرنگ فرام کینسر, ٹرسٹ می ماریا, میں نے آئی ڈڈنٹ شیڈ اے ٹیئر. میں نے بالکل آئی ٹوک اٹ ویری ویری بریولی, اور آئی بریوڈ تھرو دس. یہ بڑا مشکل لمحہ ہوتا ہے, چاہے ڈاکٹرز ہوں چاہے آپ عام شہری ہوں, کینسر کے نام سے لوگ بڑا ڈرتے ہیں. تو اس لمحے میں جتنا بھی میں کہوں کہ دا فرینڈز, اللہ میں نے تو خیر بہت ہی مدد کی. سپورٹ اسٹرکچر میرے پاس کوئی اور سپورٹ اسٹرکچر تھا ہی نہیں سوائے فرینڈس کے. سو ڈاکٹر صاحبہ, آپ کی والدہ کو بھی کینسر تھا, آپ نے مجھے بتایا, بیکاز جب میں نے آپ کو میسج کیا آپ نے کہا تو پتہ ہے میری امی کو بھی کینسر تھا. شی couldn't make it, ہے نا, وہ ان کو. I was very young. میری امی جو تھیں, when I was 6 years of age, we were 3 sisters, and there was a younger one and I was the middle one. So the middle one is the بچہ جو دونوں طرف سے وہ کھچ رہا ہوتا ہے, اور and the older sister. We were a year and ہم لوگ تقریباً 1-1.5 سال اپارٹ تھے, 3 بہنیں. تو میری والدہ کی ڈیتھ جو ہے وہ کینسر سے ہوئی تھی. She had I was about 6 years of age. تو 6 سال کی عمر میں I lost one of my parents who couldn't survive cancer, and ان کو بہت لیٹ سٹیج میں پتہ چلا تھا کہ she had cancer. اور اس وقت اتنا علاج نہیں ہوتا تھا, so she couldn't make it. تو اس ڈر تھا, ایک خوف سا تھا کہ یہ کیا چیز ہے. یس, وہ پھر اس کے بعد تو جب آپ میڈیکل اسکول میں جاتے ہیں تو پھر آپ کا کچھ وہ کھل جاتا ہے, دماغ کھل جاتا ہے, یو اسٹارٹ ایکسیپٹنگ. بٹ اس زمانے میں کے لیے بہت نئی بیماری تھی, بہت ایسی بیماری تھی جس کا کوئی دنیا میں علاج بہت کم تھا, ویری ریئرلی کوئی علاج ہوتا تھا. سو مجھے اس وقت بھی ایسے ڈر تو بہت لگتا تھا, لیکن یہ کہ پھر اب ہم دائیں بائیں دیکھتے ہیں بہت سارے لوگوں کو کینسر ہوا ہے. ہمارا کینسر وارڈ بھرا ہوا تھا پیشنٹس کے ساتھ. تو اب ایک خاص ایسوسیشن ہے کہ ایسے مریضوں کا بہت خیال رکھنے کی ضرورت ہوتی ہے, سپورٹ کی بہت ضرورت ہوتی ہے. اور لوگ جو بہت سارے لوگ ہیں میں نے ایسے دیکھے جو اپنے فیملی والوں کو دھتکار دیتے ہیں کہ جی اب ان کو ایسی بیماری ہو گئی ہے, خرچہ بھی بہت ہے, بہت مہنگا بھی علاج ہے, مشکل علاج ہے, خرچہ بہت مہنگا علاج ہے. تو اور اتنا ٹائم ٹیکنگ علاج گارنٹی ہے, اور نہیں اس میں بہتر ہو یا نہ ہو مریض, یہ بھی ایک گارنٹیز نہیں ہے. تو اس لیے لوگوں کو ان کے ساتھ بہت اچھا رویہ رکھنا چاہیے. سو پھر کیا ہوا جب آپ کی سرجری ہو گئی, پھر آپ کام پہ واپس آئیں کتنے عرصے بعد, اور کیسے کام کرتی تھی؟ بیکاز ہسپتالوں میں تو جو پیشنٹس ہیں خاص طور پہ جن کو اور بیماریاں بھی ہیں, ان کو کہتے ہیں کہ نہ جائیں, ٹرانسمیشن ریٹ بہت زیادہ ہے. سو پھر آپ نے کیسے کام کیا؟ بالکل ایسا ہی تھا, لیکن میں 10 دن کے بعد سرجری کے بعد میں آئی وینٹ بیک ٹو دا ہاسپٹل. اچھا, اور کیوں ریسٹ کیوں نہیں کیا آپ نے؟ کہا کہ میں, ہمارے ہاسپٹل کے اندر ہی بڑا پرابلم تھا کہ اس وقت لوگ جو تھے بہت کم تھے, گنے چنے لوگ تھے ایڈمن کے اندر. ایمرجنسی تھی, نیشنل ایمرجنسی. سو آئی ڈنٹ وانٹ ٹو ٹیک آف. میرا بالکل دل نہیں کرتا تھا کہ میں کرنے کو تو کوئی بھی کچھ کر سکتا ہے, لیکن میرا دل نہیں چاہتا تھا کہ میں یہ کام کروں. سو آئی وینٹ بیک ٹو ورک. اور ٹرسٹ می, جو ہیلتھ ڈپارٹمنٹ والے تھے, جو سیکریٹری تھے, جو منسٹر تھیں, شی از اے وومن اینڈ آئی تھنک شی واز ویری نائس. اس کے علاوہ میرے ساتھ ڈاکٹر یاسمین راشد نے بھی بڑا رابطہ رکھا, جن کے لیے آئی ایم سو پراؤڈ آف دیٹ یو نو آئی فیل دیٹ we have you know kind of this new bond, کیونکہ وہ بھی آپ کی طرح کینسر سے اس وقت struggle کر رہی تھی, اور بالکل I was struggling through the same. پھر اس کے بعد پھر my husband alhamdulillah he got better and he came home. So مجھے he came home nearly at the same time when I was coming. In fact میں دیر سے گھر آئی تھی, وہ جلدی آ گئے تھے, مجھ سے 1 دن پہلے آ گئے تھے. پھر لائک ہم نے کسی نہ کسی طرح وی وینٹ تھرو دیٹ فیز. بچہ ٹریول نہیں کر کے آ سکتا تھا میرا, ورنہ بڑا بچہ آ جاتا, neither my sisters could travel, and then finally we made through with this disaster. لیکن ساتھ ساتھ کیمو تھراپی بھی تو ہو رہی تھی آپ کی. پھر اس کے بعد پھر اس کے 6 ہفتے کے بعد مجھے ایک پورٹ لگا تھا, تو اس کے لیے بھی ایک سرجیکل پروسیجر کرنا پڑا, اور وہ پورٹ لگایا. پھر پورٹ لگانے کے بعد پھر مجھے انہوں نے کیمو تھراپی شروع کی. کتنے سیشنز ہوئے, کتنے عرصے رہی, اور پھر اس کے کیا اثرات رہے آپ پہ؟
اچھا جی، اب یہ کیمو تھراپی جو ہے نا، اس کا نام ہی سن کے لوگ بڑا ڈر جاتے ہیں. اچھا، جب یہ مجھے نئی یہ بیماری ہوئی تھی، کینسر واز ڈائگنوز، تو لوگ بڑے سوشل میڈیا پہ میرے خلاف باتیں کر رہے تھے کہ اپنے ہاسپٹل میں نہیں گئیں، کہیں اور چلے گئیں. سو دیر از پیشنٹ پرائیویسی، اور یہ میرا خیال میں ہر ایک کو اس بات کا خیال رکھنا چاہیے. بڑے وہ مشکل لمحات ہوتے ہیں جس میں سے ہم گزر رہے ہوتے ہیں. تو میں نے اس وقت میں نے ٹیلی ویژن پہ ERY کے چینل سے آ کے جی مجھے یاد ہے، اور پھر میں نے اسی رات آپ کو میسج کیا تھا. جی بالکل، آئی ریمبر. اور پھر میں نے یہ بولا تھا کہ آئی ڈڈ ناٹ سفر فرام کووڈ، آئی سفر فرام کینسر. تو اس کے بعد پھر لوگوں نے بہت دعائیں بھیجی مجھے، اور ہزار میسیجز ایسے آئے جو بہت دعائیہ کلمات تھے. سو دیٹ واز ویری ہارٹ ٹچنگ، ہمت بن گئی میری بہت. پھر اس کے بعد پورٹ لگنے کے بعد میری کیمو تھراپی ہوئی، اور کیمو تھراپی کے 12 سیشنز تھے. میں آپ کو بتا نہیں سکتی مجھے کیمو تھراپی سے کتنا ڈر لگا کرتا تھا. اینڈ آئی تھاٹ کہ اب میں کیا کروں گی. اور ایک فیئر ہوتا ہے، ایک اسٹگما ہوتا ہے، جی بال گر جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، بہت کچھ ہوتا ہے. اور مجھے بڑا پیار تھا اپنے بالوں سے. I had a head full of hair and I always was took pride in it کہ میرے بال بہت خوبصورت ہیں. بال میرے جو ہے سب کے بال گر گئے at this age. People lost a lot of hair with COVID. لیکن مجھے بڑا اچھا لگتا تھا کہ I had a head full of hair. But then with chemotherapy شروع ہوئی تو فرسٹ 2 سیشنز میں تو مجھے اتنا کچھ نہیں پتا چلا، لیکن 12 سیشنز ہونے تھے. میں نے اپنے آنکالوجسٹ کو بہت تنگ کیا کہ مجھے بتائیں کہ ہوگا تو نہیں. He kind of didn't say کہ گریں گے یا نہیں گریں گے، بٹ اتنے نہیں گرے تھے جتنے کہ میں سمجھ رہی تھی. سو آپ کا کیمو اسکیجول کیا ہوتا تھا؟ جیسے کچھ لوگ ویکینڈ پہ، میں جانتی ہوں کچھ ورکنگ ویمن جو ویکینڈ پہ کراتی ہیں پھر ویک ڈے پہ کام پہ آ جاتی ہیں، آپ کا کیا سائیکل تھا؟ میرا ٹوائس منتھ ہوتا تھا، اینڈ دین ویکینڈ پہ ہی ہوتا تھا. اسی طرح فرائیڈے کو میں جاتی تھی، فرائیڈے کو آفٹر ورک وی وینٹ فار کیمو. اینڈ مائی فرینڈ شی جوائنڈ می، اینڈ میرے 2 فرینڈس تھے جو آپ نے مجھے بتایا تھا کہ سہیلیاں ساتھ جاتی تھیں آپ کا ہاتھ پکڑ کے. سو وہ شروع کرواتے تھے میرے ساتھ کیمو. تو 12 سیشنز میرے ہونے تھے، لیکن اس میں سے 11 ہو سکے بیکاز ایٹ دا 12th سیشن میں نے اپنے ڈاکٹر سے کہا تھا، میں نے کہا دیکھیں آپ کی 11 مرتبہ میں نے بات کی، مانیے اب 12ویں مرتبہ آپ میری بات مان لیں. سو سم ہاؤ ہی سیڈ کہ جو افیکٹ تھا اس کا وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے، سو وی کین ڈو اوے ود سو اس کے اثرات کیا تھے ڈاکٹر صاحبہ آپ پہ؟ بیکاز آپ کام بھی کر رہی ہیں، آپ کیمو بھی کرا رھی ہیں، اور پھر کووڈ بھی ہے. یہ تو سن کے ہی آپ کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. امیونٹی ذرا لو ہو جاتی ہے ہر ایک کی. سو آئی tended to be a little careful. میں ماسک بہت لگا کے جایا کرتی تھی. I always wore a mask when I was at work. اور میرے جو کولیگس تھے انہوں نے بھی میری بڑی ہمت بندھائی رکھی، اور یہ سارا کووڈ کا زمانہ میں کام کرتی رہی. آئی ڈڈ ناٹ شائی اوے فرام ڈیوٹی ایٹ آل. اور مجھے لگتا تھا کہ اس وقت، اینڈ آئی جسٹ ڈونٹ سے اٹ جسٹ فار دا سیک آف سیئنگ اٹ، آئی ایکچولی مین اٹ، کہ مجھے لگتا تھا کہ یہی تو وہ وقت تھا جب ہمارے ملک کو ہماری ضرورت تھی. تو میں یہ کہہ کے بیٹھ جاؤں کہ جی میں بیمار ہو گئی تو میں آئی ڈڈنٹ ہائیڈ. اور ایک سینس آف پرپز بھی ہوتا ہے صبح اٹھ کے آپ ڈسٹریکٹ ہو جاتے ہو اپنی مشکلات سے، جب آپ ارد گرد لوگوں کی اور اتنی کنڈیشنز دیکھ. فرسٹ ویو آئی، پھر سیکنڈ ویو آئی، پھر تھرڈ ویو آئی، فورتھ ویو آئی، ساروں میں میں نے اسی طرح کام کیا. آئی ڈڈنٹ گیٹ اوے. اس دوران میں ایک اور بھی بات ہوئی کہ لائک I had a metastatic lesion in my lung, which was like something جو کہ unexpected تھا اس وقت. اس کو ذرا اگر ہم آسان زبان میں لوگوں کو سمجھائیں، میٹاسٹک مطلب کہ کینسر جو ہے وہ جسم کے ایک اور حصے میں پھیل جاتا ہے، پھیل گیا، ایک اور جگہ میں چلا گیا، میری لنگ کے اندر چلا گیا. ایک چھوٹا سا نوڈیول تھا جو اللہ کا شکر ہے کہ بہت جلدی پک ہو گیا، پیٹ اسکین پہ پک ہو گیا. اینڈ دین آفٹر دیٹ اس کی سرجری ہوئی. سو وہ سرجری میں 5 دن ہاسپٹل میں رہی تھی. وہ 5 دن میں نے چھٹی کی تھی. بس 5 دن چھٹی کی آپ نے؟ کیا کری آپ ڈاکٹر صاحب اپنے ساتھ؟ فرسٹ ڈے اپنے ڈاکٹر سے پوچھا، اینڈ ہی از اے لولی ڈاکٹر. میں آپ کو بتا نہیں سکتی ڈاکٹرز کا اتنا اثر ہوتا ہے دل پر کہ ہی واز فینٹاسٹک مین. ہی واز گوئنگ ٹو امیریکا، لیکن انہوں نے مجھے کہا کہ یو کین گو ٹو ورک فرام ٹمورو. ان کو پتا تھا کہ میں شاید نہ ہی جا سکوں، لیکن انہوں نے مجھے یہ نہیں کہا کہ یو کانٹ گو ٹو ورک. سو آئی ایکچولی گاٹ اپ اینڈ آئی وینٹ. ایک دن چھوڑ کے پھر. سو ڈاکٹر صاحبہ اس پورے علاج کے دوران دیر آر سم گڈ ڈیز اینڈ بیڈ ڈیز. ویکسٹ مومنٹ کیا تھا، کمزوری کا مومنٹ جہاں پہ آپ کو محسوس ہوا کہ یار دس از اے بیڈ ڈے ٹوڈے؟
when the bad day was the worst day was in chemotherapy. और chemotherapy में एक दिन ऐसा भी आया कि मैंने बहुत कोशिश की. I tried to get up from the bed and I wanted to go to get ready. एक पंप साथ लगा के भेजते थे वो, and I wanted to get up and get out of bed. और वो दिन मुझसे बेड से निकला ही नहीं जा रहा था. I tried hard, but your mind wanted to do it, लेकिन जिस्म साथ नहीं दे रहा था. So to do it, my body could not get up and get out. So that was very traumatizing to me. और फिर मैंने कहा कि no, Simi, do it today or you will never be able to do it. And then I did it eventually. और मैं अपने आप को push करती रही जब तक मैं निकली नहीं. And then I was better. तो सारा वक्त मेरी ज़िंदगी का एक महवर रहा. मैं सोचती थी कि you don't look at that half glass empty. सारी ज़िंदगी लोग half glass empty को देखते रहते हैं. मैं सोचती थी कि we must thank Allah for that half glass full. And that is something that kept me going, that kept me motivated. मैं सोचती थी कि ये ऐसा भी हो सकता था कि I was not diagnosed. I could not have been, it was not picked up at that time. ये भी हो सकता था कि बहुत ज़्यादा स्प्रेड हो चुका होता कि मैं कीमोथेरेपी के काबिल ही ना रहती. और ये भी हो सकता था कि आई वुड हैव गॉन अनहर्ड. क्या क्या बात है जो कैंसर पेशेंट से इमोशनल सपोर्ट के तौर पे कहनी चाहिए है, और कौन सी बातें हैं जो बिल्कुल नहीं कहनी चाहिए? कभी कभी हम अपनी तरफ से कोई भला कर रहे होते हैं लेकिन वो शख्स वो नहीं सुनना चाह रहा होता, बिकॉज वी डोंट नो. यस एब्सोल्युटली. एंड आई थिंक सबसे बड़ी बात जो है ना, उनको उम्मीद दिलानी चाहिए. होप इज़ वन थिंग दैट यू शुड ऑलवेज गिव देम. बिकॉज अगर होपलेसनेस उनमें डेवलप हो जाएगी एक दफ़ा, ये कि नहीं मेरा कोई इलाज नहीं हो सकता, आई विल नॉट बी वेल, जो बाकी के दिन बच जाते हैं उनके, वो भी दे गो वेस्ट. सो आई थिंक होप इज़ समथिंग दैट यू शुड ऑलवेज इनकलकेट लोगों के अंदर, मरीज़ों के अंदर. एक तो आप इस तजर्बे से गुजरते हैं जो कैंसर से लड़ रहे हैं, एंड आई एम सो ब्रेव, एंड आई थिंक यू आर सो ब्रेव कि आप ये बात कर रही हैं. और वही जंग आपके इर्द गिर्द आपके घर वाले भी लड़ रहे होते हैं. ठीक है, ये कैंसर ऐसा मर्ज है पूरा ख़ानदान जो है वो उसको मिल के लड़ता है. कैसी इमोशनल सपोर्ट चाहिए होती है इस मौके पे, ख़ास तौर पे जो इर्द गिर्द है लोग, वो क्या करें स्पेसिफिकली? जो फैमिली है ना, उसको बड़ा कॉम्प्रोमाइज़ भी करना. गुस्सा आता है, आप चिड़चिड़े होते हैं, बहुत दफ़ा हो जाता है, गुस्सा आता है, एग्रेशन होता है, दिल आप कुछ करना चाह रहे होते हैं, आप कर नहीं सकते. सो पीपल हैव टू बी वेरी काइंड टू यू एट दैट टाइम. तो फैमिली सपोर्ट तो एक चीज़ है जिसकी बहुत ज़रूरत होती है. और मुझे भी आई वाज ऑलवेज वेरी शॉर्ट टेम्पर्ड, लेकिन मैं बिकॉज आई एम वेरी क्विक एट डूइंग थिंग्स. मैं हमेशा इमरजेंसी में काम करती थी. यू नेम इट एंड आई हैव सीन एवरीथिंग इन द वर्ल्ड जो आम आदमी ने नहीं देखा होता, बल्कि मुझे तो लगता है कि आप हैं फ्रंट लाइन, आप एक फाइटर रही हैं, तो फौजी हैं आपके अंदर कोविड के दौरान. तो फिर मुझे सो आई थिंक एक कंपैशन बहुत ज़रूरी होता है. एक थोड़ा सा आदमी को, वन हैज़ टू बी स्ट्रॉन्ग, स्टेडफास्ट, एंड यू मस्ट लर्न हाउ टू विद चेंजेस इन लाइफ. आपको बहुत सारी चीज़ें चेंज हो जाती हैं, लेकिन आपको हर चेंज के लिए तैयार रहना पड़ता है. अब जैसे दिस आफ्टर कोविड नाउ आई हैव retired, but I don't take it as retirement because I have so much to do. What's next? मैं पूछने वाली थी कि आप तो रिटायर तो हो गए इस पब्लिक सर्विस से जो आप हॉस्पिटल में कर रही, अब क्या है आगे? जी बिल्कुल. मेरे बहुत सारे प्लान्स हैं. द एजेंडा इज स्टिल अनअकम्प्लिश्ड. आई हैव टू गो ऑन टू माई एंड. आई वांट टू चैरिटी क्लिनिक वन, एंड देन आई एम लुकिंग एट द अदर ऑप्शंस दैट आई कैन डू टू मेक अ कंफर्टेबल लिविंग. So I want to do something in my profession which would यानी कि I'm sure you'd be unstoppable at that. Generation. Even cancer cannot stop you from that. बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहिबा, and I'm so glad कि उस सर्जरी से you came back. आपके जो खावंद हैं उन्होंने भी कोविड से माशाल्लाह अच्छे तरीके से रिकवर किया, और I'm excited to see कि आगे ज़िंदगी में आप कहाँ क्या करेंगी, और I'm expecting great things from you. बहुत शुक्रिया. फीडबैक ज़रूर दीजिएगा. ये बड़ी एक हार्टफिल्ड कॉन्वर्जेसन थी, और ये मेरे लिए बहुत ज़रूरी थी. समवन जिसकी वालदा का इंतकाल कैंसर से हुआ, डॉक्टर साहिबा को देख के मुझे खुशी होती है कि यस शी हैड बीटन इट.